گزشتہ دنوں بھارت نے جو ایٹمی تجربات کیے آج ہم نے اس کا حساب بھی چکا دیا. تکبیر! اور پانچ کامیاب ایٹمی تجربات کیے ہیں. میاں صاحب اٹس ناؤ اور نیور, کڑاکے کٹ دیو, وی ہیو ٹو ریسپونڈ. کہتے ہیں بس ٹھیک ہے یہی کریں گے, لیکن ابھی آپ خاموش ہو جائیں. ہی واز کنفیوزڈ, ہی واز انڈیسائسو, ہی واز آن بوتھ دی سائڈ. اور اس میں سے تین سروس چیف سے ایک نے مخالفت کی, ایک نے حمایت کی, اور ایک نے یہ مشورہ دیا کہ فیصلہ آپ کا. آرمی کی طرف سے میاں نواز شریف صاحب پر کوئی دباؤ نہیں تھا کہ آپ ضرور ٹیسٹ کریں. ہمارے دونوں ملکوں کی دفاعی ٹیکنالوجی جو ہے اور ایک دوسرے سے نہ لڑنے کی وجہ بھی اٹامک ٹیکنالوجی. پس منظر واضح ہونا چاہیے. جو میاں صاحب کا موقف بڑا واضح تھا وہ تھا کہ 6 اپریل کو 1998 پاکستان نے غوری کا ٹیسٹ کیا. غوری میزائل اس کا گیم چینجر تھا. 1,000 کلومیٹر سے زیادہ تھا, 700 kg کا پے لوڈ تھا, تو وہ پورا تہلکہ مچ گیا, پورا خطہ ہل گیا, ہندوستان ہل گیا. اور بڑے ہم نے برملا اناؤنسمنٹ کی کہ ہمارے پاس یہ صلاحیت ہے کہ ہم کہیں بھی ہندوستان میں ہٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے واجپئی کی حکومت آ گئی تھی, فیبری الیکشن وہ جیت گئے تھے, اور انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہمارے پاس نیوکلیئر صلاحیت ہم کوشش کریں گے. تو وہ ہم نے سمجھا کہ وہ ہمیں دھمکی دے رہے ہیں, اس کا ہم نے جواب دیا. اور اس ہمارے اس اقدام سے ٹرننگ پوائنٹ تھا. ایم ایس بھاگا بھاگا آیا کہ بڑی خاص خبر آئی ہے کہ جی ہندوستان نے دھماکہ کر دیا ہے, نیوکلیئر ٹیسٹ کر دیا. ادھر سے انسٹرکشن دے دیے اس نے جنرل جہانگیر کرامت کو, میٹنگ بلائیں اور سارا کریں. تو ہی واز ویری کلیئر ان دیٹ. اس میں ایک مختلف رائے تھی. کچھ لوگ ہمارے کہتے تھے پوچھ لیں, دیکھ لیں, امریکہ ناراض نہ ہو جائے. کچھ لوگ کہتے تھے اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ لیں, وہ کیا کہیں گے. پہلے آرمی کی ہائی جو کمان ہے جس میں کہ سارے چیف بھی مشہور تھے, ڈی جی آئی بھی تھے, ڈی جی ایم بھی تھے, 408 بھی تھے, سب جتنے جرنیلس کی فل ڈیفنس کی میٹنگ ہوئی اس میں میں بھی موجود تھا. انہوں نے یہ بات کیبنٹ پہ چھوڑ دی. جب کیبنٹ میں یہ بات آئی تو یہ سوچ پائی گئی کہ سینکشنز لگ جائیں گے. امریکہ کو امید تھی کہ شاید پاکستان ہمارے دباؤ میں آ جائے. کلنٹن کا رویہ اس طرح ایروگنس اور ڈرانا دھمکانے والا نہیں تھا. اس سے پہلے ایک اور ہوا تھا, G8 سمٹ ہوئی تھی برمنگم میں خالد. ہم اس کا انتظار کر رہے تھے کیا ریئیکشن ہوگا. انہوں نے بڑا حزب ماتقدم تھوڑی تنقید کی ہندوستان کی, اور ہندوستان کے خلاف پابندیاں نہیں لگائیں. تو ایک میسج چلا گیا کہ انہوں نے ہندوستان کا جو نیوکلیئر بوم ہے اس کا جو دھماکہ ہے وہ قبول کر لیا, کیونکہ دھماکہ 11 کو ہوا تھا. تو اس سے ایک بڑا ہمیں حوصلہ ملا کہ مغرب کے دورے میں آ رہے ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ نہ کریں. پولیٹیکل کنٹینٹ یہ تھا کہ آپ اگر کریں گے تو آپ کے خلاف پابندیاں لگ جائیں گی, آپ کی معیشت تباہ ہو جائے گی, تو آپ کو ہم $5 ارب دیتے ہیں تو آپ اس قبول کر لیں اور آپ مورل ہائی گراؤنڈ لے لیں گے. اور آپ کو دعوت دیتے ہیں امریکہ آنے کی, آپ کے لیے ہم اسٹیٹ بینکویٹ کریں گے, سارا کریں گے. اس قسم کی باتیں کی تھی. پانچواں کال میاں صاحب نے کی تھی ان کو بتانے کے لیے کہ آپ نے 4 دفعہ مجھے کوشش کی نہ کرنے کی, میں نے آپ کر دیا ہے. یہ باتیں سنی ہیں کہ وہ $1 بلین مدد دینے کے لیے تیار تھے, لیکن کیبنٹ سے یا میرے سے کسی نے کوئی بات نہیں کی. یہ سنی سنائی بات ہے. یہ ساری باتیں نواز شریف نے خود کی کہ کلنٹن نے فون کیا اور ان کو آفر کی. کیبنٹ کو کچھ نہ پتہ نہ بتایا لگا, لیکن انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کی جو کہ پاکستان میں بڑی نمایاں طور پر چھپی. اس موقع کو مس کریں گے, ویل مس دی ٹرین. اور ایکسپریس ٹرین نیور ویٹ دی پیسنجرز. میں آج بھی یہ ڈائلاگ میں نے وہاں سے ہی شروع کیا. دس از دا رائٹ ٹائم ٹو ٹیک دی ڈیسیژن, دین ڈیسیژنز کم ان آور فیور. ہم نے نوٹ کیا کہ 28 مئی کو جب انہوں نے دھماکہ کیا, ہم ہندوستان کے جو ایٹیچیوڈس تھے, ہندوستان کا رویہ تھا, مانیٹر کر رہے تھے. ادھر تو انہیں لگتا تھا جیسے سب سوکھ گیا. وہ لوک سبھا کا اجلاس تھا, وہ سسپینڈ ہو گیا, کیبنٹ کمیٹی میٹنگ بول گئی, کوئی ترجمان نے جواب ہی نہیں دیا, ان کے چہرے مرجھا گئے. میں بڑا حیران ہوا کہ میں کہا یہی لوگ جو ایک دن پہلے اتنا تکبر تھا اب کیا ہو گیا. جب واجپئی صاحب لاہور آئے بس میں,
جب میاں صاحب کے مذاکرات شروع ہوئے واجپائی صاحب کے ساتھ، میں ان کے رائٹ پہ بیٹھا ہوا تھا، انہوں نے شروع ہی کیا کہ میں آپ کو بڑا شکر گزار ہوں، میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی وجہ سے ہم بھی نیوکلیئر پاور بن گئے۔ وہ ہنس کے کہا انہوں نے، اور میں نے دیکھا کہ واجپائی نہیں ہنسا، ہم لوگ ہنسے، میاں صاحب نے مسکرایا، وہ نہیں ہنسا۔ قوم کے جذبات اور احساسات یہی تھے کہ اگر ہمارے پاس کچھ ہے تو وہ کوئی آتش بازی کے لیے نہیں ہے، وہ شبرات پر چلانے کے لیے کوئی پھلجھڑیاں نہیں ہیں، اگر ہمارے پاس کچھ ہے تو ہمیں اس کا اظہار کرنا چاہیے۔ تو یہ سراسر سیاسی قیادت کا، سیولین منتخب قیادت کا فیصلہ تھا، اور میرے خیال میں بہت دلیرانہ فیصلہ تھا، جو پاکستان کی تقدیر کے لیے سب سے اہمیت رکھتا ہے، پاکستان کی تاریخ کا سب سے اہم قومی سلامتی کا فیصلہ تھا۔ شروع ایک سیولین نے کیا، ذوالفقار علی بھٹو نے 1974 میں، اور مکمل بھی ایک سیولین منتخب حکومت نے کیا، میاں نواز شریف صاحب نے۔